السلام علیکم، میں ہوں مشاہد خان اور اس وقت میں ایک ایسے گھر میں ہوں جس کا سب کچھ برباد ہو چکا ہے۔ آپ نے بہت ساری ویڈیو میں دیکھا ہوا کہ اس دلی دنگوں میں مصطفیٰ آباد علاقے میں بچے کو مارا گیا، بحرمی سے مارا گیا، اس کے سر میں گولی ماری گئی اور اس بھائی کے 8 بیٹیاں ہیں اور چھوٹی بیٹی تو ابھی چھوٹی ہے صاحب جی، 20 دن کی ہے، 20 دن کی چھوٹی بیٹی ہے۔ تو صاحب کیسے حادثہ ہوا تھا یہ اور ابھی کیا استھتی ہے گھر کی، 8 بچیاں ہیں، کیسے پریوار کا گزارا؟ یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے کیسا ہوگا کیا ہوگا، ابھی تو میں کیسے کہہ سکتا ہوں، اللہ ہی پار لگائے گا جیسا کچھ ہوگا۔ ایک بچہ رہ گیا ہے چھوٹا، اس کو سنبھالے گا، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، ہمت تو اس کی بھی ٹوٹی ہوئی ہے، چھوٹا بھائی ہے، کیا کرے گا بتائیے۔ تو اللہ مالک ہے، اللہ جو بھی کرے گا وہ ہوگا۔ میں وہ تو بزرگ آدمی 70-72 کی میری عمر میں، تو چلا پھرا بھی نہیں جاتا، میں کیا کر سکتا ہوں بتائیے۔ اب تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، جو وہ کرے گا وہ ہوگا۔ مدثر نام تھا آپ کے؟ جی، مدثر خان نام تھا میرے بیٹے۔ لوگ کمنٹس بھی کریں گے کہ اتنے بچے کرنے کیا ضرورت تھی، 8 بیٹیاں، لیکن جب بیٹیاں ہوتی تھیں ایک اچھا ہوتی ہے کہ ایک بیٹا ہو جائے، بیٹا ہو جائے، یہی امید تھی جی، بیٹا ہو جائے، بیٹا ہو، سب اس کی بیوی نہیں مانی کہ آپ کے بیٹا ہو جائے گا، اسی امید پہ بس بڑھتی چلی گئی، اب کیا کرا جائے، اس کی بیوی کی وہی ہوتی ہے تمنا، ہر بار یہی تمنا رہی کہ آپ کا بیٹا ہوگا، آپ کا بیٹا ہوگا، لیکن اللہ کو منظور نہیں تھا، کیا کرا جائے۔ میں نے اس سے منع کرا، بیٹا تو آج مت جا، کہہ رہا امی تم بہت گھبراتی ہو، کچھ بھی نہیں ہوگا، اللہ پہ بھروسہ رکھو، میں ابھی شام کو آ جاؤں گا، کچھ بینک جا رہی ہوں۔ وہاں سے وہ پتہ نہ جمع پیسے تھے اس کے پاس، جمع کرے یا نہیں کرے، وہ آگے چلا گیا کہ اسے لینے تھے پیسے، کیا تھا یہ پتہ نہیں مجھے۔ شام کو میں نے فون کرا، میں نے بیٹا تو آ نہ رہا، میں نے کہا یہاں تو بہت دنگے فساد ہو رہے ہیں، تو ایسا کر وہیں رک جا مت، تو کہہ رہے ٹھیک ہے امی صبح آ جاؤں گا، میں نے ہاں بیٹا تو صبح آ جانا۔ صبح میں آئی، انہوں نے حاجی جی نے فون کرا، کہہ رہے بیٹا تو ابھی مت آئی، کہہ رہے ٹھیک ہے، زہر کی نماز پڑھ کے نکلا کہ دیکھوں گھر آنے کے لیے، گھر آن کے نکلا ہوگا، باہر کو بجے ابھی کام کر دیا۔ کم وقت کہاں ہوا یہ حادثہ، کیسے؟ یہ کبیر نگر موچپور جی جی، وہاں سے آ رہا تھا، بس وہاں تک گیپ آیا تو پتہ چلا کہ گولی آئی ہے۔ ابھی مدثر کا جو پریوار ہے وہ اس موڑ پہ آ کے کھڑا ہو گیا ہے کہ اس پریوار کو آپ لوگوں کی ضرورت ہے۔ یہ پریوار وہ پریوار تھا جو اکثر لوگوں کی مدد کیا کرتا تھا، بڑھ چڑھ کے ہر کام میں حصہ لیا کرتا تھا، لیکن آج مدثر کے پریوار کو آپ لوگوں کی ضرورت ہے۔ بہن، میرا نام مشاہد ہے اور میں بس آیا ہوں کہ جو اللہ کو منظور تھا وہ ہو گیا، آپ کی 8 بیٹیاں ہیں اور ہمت نہیں ہارنی انشاءاللہ۔ مدثر کیا کہہ کے گیا تھا آپ سے جب لاسٹ بار آپ سے ملا تھا؟ گھر سے گئے تھے، وہ صحیح گئے تھے، خوش تھے، وہاں جا کے کسی کام سے گئے تھے، وہ فون کرا تھا، پھر یہاں پہ دنگا ہونے لگا ہے، پتھراؤ ہو رہا تھا، وہ آ نہیں پائے، پھر رات کو وہیں پہ رک گئے تھے۔ صبح میں آنے کو کوشش کری انہوں نے، لیکن پھر بھی نہیں آ پائے، کسی کے یہاں رک گئے تھے، دوست کے یہاں، جب وہ اوپر سے آ رہے تھے ابھی ان کی گولی لگ گئی تھی۔ 8 بیٹی ہیں آپ کی؟ جی۔ کیا نام ہے سر؟ مدثر کی بیٹی ہے اور آج قریباً 25 دن کی ہے، ہم دیکھ سکتے ہیں اس نے ڈھنگ سے تو چہرہ بھی نہیں دیکھا اپنے والد صاحب کا، اور یہ بچیاں ہیں مدثر کی، اور ایک اسی امید میں یہ بیٹیاں ہوئی کہ ایک بیٹا ہو جائے، ایک پریوار چلانے والا ہو جائے، لیکن مدثر ابھی اس دنیا میں نہیں ہے، سب کچھ برباد کر دیا۔ اب
अभी जो हमसे मदद होगी इंशाल्लाह करेंगे। और मैं मुदस्सिर का या मुदस्सिर की वाइफ का अकाउंट डिटेल अपनी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो तमाम लोग जो भी आप देख रहे हैं मेरी वीडियो इंडिया से बाहर, आप चाहें तो मुदस्सिर के परिवार की मदद कर सकते हैं, क्योंकि मुदस्सिर के परिवार में 8 बेटियां हैं और 8 बेटियां आप समझ सकते हो, उनकी शादी भी है और शोहर का होना कितना ज़रूरी है सब किसी को मालूम है। बहन ये कुछ पैसे हैं रख रहा हूँ मैं, ये रख लेना पैसे, और ये इन पैसों से भरपाई नहीं हो सकती मुदस्सिर की, लेकिन अल्लाह को जो मंजूर था वो हो गया। आप ख्याल रखें अपने बच्चों का और इनकी पढ़ाई का ख्याल रखें, इंशाल्लाह आगे भी जो भी मदद होगी इंशाल्लाह मैं करूँगा। जो आपके वाले साहब सोचते थे आपके बारे में वही बनना है, आपको दिखाना करके जब थे तब तो दिखाना था, लेकिन आज नहीं है दुनिया में, तो अब तो तुम्हें दिखाना है कि हाँ मेरे वाले साहब ने क्या किया था। और आप लोगों से भी बस यही रिक्वेस्ट है और इसी उम्मीद के साथ मैं वीडियो बना रहा हूँ कि आप लोग भी इस परिवार के, इस गमगीन परिवार की मदद कीजिए। आप हमेशा मेरी हर वीडियो पे मुदस्सिर के परिवार की मदद कीजिए, क्योंकि इस वक्त मुदस्सिर के परिवार को आपकी ज़रूरत है, आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। 8 बेटियां हैं, छोटी छोटी बेटियां हैं, इनका पढ़ाई का खर्चा भी है। 8 बेटियां हुई कि एक बेटा हो जाए, लेकिन बेटा आप बेटे से कम नहीं हो, तुम्हें ना लड़की है ना, वो बेटे से कम नहीं, मेरी बेटी है, बहुत प्यारी है। तो आप लोग सपोर्ट कीजिए मुदस्सिर के परिवार की, बहुत बहुत शुक्रिया।